अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल का बटन जो है प्रेस करें ताकि आप लोगों को आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज मैं जिधर से वीडियो बना रहा हूँ ये जमील बेकरी है, इसके सामने से मेरे जब पिशावर से आते हैं तो जमील बेकरी आती है, फिर इसके बाद जो है गोल्डा मोड़ अंडरपास की जो स्टार्टिंग है उससे पहले जो एंट्री और एग्जिट का पोर्शन है वो शुरू हो जाता है। तो इधर से मैं आज आप लोगों के लिए ये जो वीडियो बना रहा हूँ, जो इधर से जो फिनिशिंग है असफाल्ट की जो फिनिशिंग हुई है, जो वेयरिंग कोर्स है 5 घंटे की असफाल्ट का काम हो चुका है, तो मैं वो आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप देख लें मेरी राइट साइड पर ये जो ट्रैफिक है ये rawalpindi से यानी इधर से फिरोजाबाद से फैजाबाद से ये मोटरवे की तरफ, लाहौर की तरफ और पेशावर की तरफ ये गाड़ियाँ जा रही है। और मेरी अगर लेफ्ट साइड पर देख लें तो ये गाड़ियाँ बाहर से यानी लाहौर से, पेशावर से, टेक्सला से मोटरवे की तरफ से ये गाड़ी आ रही है और rawalpindi की तरफ, और गोल्डा मोड़ से अगर लिफ्ट करें तो इस्लामाबाद की तरफ की गाड़ियाँ जा रही है। अगर आप देख लें तो मैं बिल्कुल जो मीडियन है रोड का उधर खड़ा हूँ। खूबसूरत पौधे और ये आप देख सकते हैं ये खजूर का दरख्त भी है, आगे भी है और भी पौधे हैं खूबसूरत और फूल ये लगे हैं। अगर आप देख ले तो इधर जिस मकसद के लिए मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो बना रहा हूँ वो है असफाल्ट की फिनिशिंग यानी वेयरिंग कोर्स 5 घंटे के असफाल्ट। अगर आप देख ले ये सामने इधर से जो है असफाल्ट का जो काम है वेयरिंग का ऑलरेडी हो चुका है और ये 5 सेंटी की जो थिकनेस है इसकी ये वेयरिंग कोर्स है, इसका काम शुरू हो चुका है और आगे तक जो है अंडरपास तक, बल्कि अंडरपास के अंदर तक ये काम आगे तक लेके गया है। तो आगे तक मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अगर आप देख लें तो राइट लेफ्ट ये दोनों तरफ जो असफाल्ट का काम हो चुका है ये बिल्कुल फिनिशिंग है, इसके बाद कोई असफाल्ट नहीं है और ये बिल्कुल आखिरी लेयर थी असफाल्ट की जो वेयरिंग कोर्स थी और जो 5 सेंटी की जो इसकी थिकनेस थी, तो ये बिल्कुल फिनिशिंग हो गई। और अभी जो गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद है इसकी ओपनिंग सेरेमनी की तैयारी बिल्कुल करीब है और इंशाल्लाह बहुत जल्द इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो जाएगी और ये जो अंडरपास है गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद ये ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। तो इधर तक मैं अभी पहुंचा, ये जो मीडियन है पुराने मीडियन और ये इस पर खूबसूरत फूल है और ये आप देख सकते हैं। तो आगे अगर आप देखें तो ये जो पैदल वालों के लिए जो ब्रिज है स्टील का, तो ये उस पर कुछ काम हो चुका है और इस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द ब्रिज बन जाएगा। अगर आप लेफ्ट साइड पर देख लें तो ये भी जो आखिरी लेयर थी असफाल्ट की ये इसका काम हो चुका है। राइट साइड पर इस तरह ये वेयरिंग कोर्स का काम हो चुका है असफाल्ट का। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ये वही पोर्शन है जो अंडरपास के लिए जो एग्जिट और एंट्री के लिए यूज़ होता है। तो इसका काम आगे अंडरपास तक हो चुका है, बल्कि अंडरपास के अंदर भी काम शुरू हो चुका है वेयरिंग कोर्स असफाल्ट का, तो वो आगे जाके मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं काम बिल्कुल आखिरी सफाई में है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत तेज़ी से काम हो रहा है और इंशाल्लाह ये जो फिनिशिंग है ये हो जाएगी और बस इसके बाद इंशाल्लाह गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद की जो ओपनिंग सेरेमनी है ये हो जाएगी और अनकरीब जो है ये गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद जो है ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। ये अब आगे देख सकते हैं ये गाड़ियाँ जो आ रही है ये बिल्कुल इधर रास्ता प्रॉपर नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे मुल्क में देख रहे तो ये बिल्कुल प्रॉपर रास्ता नहीं है, लेकिन फिर भी इधर से ये गाड़ियाँ जा रही है। और ये अगर आप देख लें तो इधर वार्निंग पट्टी इनको लगी है, लेकिन फिर भी ये जो वार्निंग पट्टी है ये तोड़ के इधर से गाड़ियाँ जा रही है। तो कम से कम देखना चाहिए कि ये वर्किंग एरिया है, थोड़ा सब्र करना चाहिए।
جب یہ ریڈی ہو جائے تو انشاءاللہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. لیکن پھر بھی یہ لوگ اس طرح کرتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ نقصان ہوتا ہے, گاڑی خراب ہو جاتی ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ اللہ نہ کرے ہو جائے. تو یہ میں آپ کو دکھا رہا تھا. اگر آپ دیکھیں تو یہ رائٹ لیفٹ یہ پورا اسفالٹ کا کام ہو چکا ہے, بالکل یہ فنشنگ ہے. اور یہ آخری جو لیئر ہے 5 سینٹی کی ویئرنگ کورس کی وہی اسفالٹ ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آگے میں انڈر پاس تک آپ کو لے کے جا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو آگے بھی پتہ چل جائے کہ یہ پورا کام ہو چکا ہے. اور یہ ابھی آگے اگر آپ کو مشینری بھی دکھاتا ہوں جو انڈر پاس کے اندر یہ جو اسفالٹ کا کام ہے, جو 5 سینٹی ویئرنگ ہے, آخری لیئر ہے, اس کا کام شروع ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ کام بہت ہو رہا ہے. رائٹ لیفٹ پورا کام ہو رہا ہے. تو یہ آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے تک آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. یہ تقریباً کام انہوں نے کنٹرول کیا ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو 2 لیئریں تھی 8 سینٹی کی یعنی 16 سینٹی کا جو اسفالٹ تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اور اب جو ویئرنگ کورس ہے 5 سینٹی کی جو اسفالٹ ہے اس پر کام شروع ہے. اور یہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ پورا کام ہو چکا ہے. تو آگے ابھی میں انڈر پاس کے قریب اور نزدیک ہو رہا ہوں اور آپ کو آگے کام بھی دکھاتا ہوں. اگر آپ دیکھ لیں تو یہ پورا کام ہو چکا ہے. یہ سامنے آپ کو انڈر پاس نظر آ رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے یہ انڈر پاس جدھر مشینری کھڑی ہے سامنے اسفالٹ کی مشینری ہے, وہ آپ کو دکھاتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ واقعی اسفالٹ کا کام انہوں نے کنٹرول کیا ہے. اور ابھی صرف 5 سینٹی اسفالٹ ہے جو انڈر پاس کے اندر یہ انہوں نے کام کیا ہے اور اندر کام ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ایکچولی یہ جو کام کر رہے ہیں یہ رات کو کر رہے ہیں, تقریباً 7-8 بجے عشاء کے ٹائم سے شروع ہو جاتا ہے, پھر پوری رات جو ہے اسفالٹ کا کام کر رہے ہیں. تو اس لیے جو کام ہو چکا ہے اس کی ویڈیو میں نے بنا لی. باقی آگے بھی آپ کو مشینری دکھاتے ہیں. یہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ سائڈ یہ ویئرنگ کورس یعنی 5 سینٹی کا جو اسفالٹ ہے یہ آگے تک یعنی انڈر پاس کے اندر بھی انہوں نے کام آگے لے کے گیا ہے, شروع کیا ہے. اگر آپ دیکھ لیں تو ادھر یہ انہوں نے کام شروع کیا ہے اور آگے بھی جو لوگ کا جو سپرے ہے وہ ہو چکا ہے اور مارکنگ ہوئی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مشینری ادھر کھڑی ہے, ادھر تک انہوں نے یعنی شروع کیا ہے کام. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سپیڈ سے ہو رہا ہے. اور یہ ڈیلی کے حساب سے جو ہے رات کو یعنی 7 یا 8 بجے عشاء کے ٹائم سے کام شروع ہو جاتا ہے اور پوری رات جو ہے یہ کام کر رہے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مشینری ادھر ہے. باقی آگے تک انہوں نے اسپرے کیا ہے اس کے اوپر یعنی اسفالٹ کرنے سے پہلے جو لک کا جو اسپرے ہے وہ انہوں نے آلریڈی کیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ریڈی ہے, مارکنگ ہوئی ہے. اور یہ ایریا ریڈی آگے تک میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ بالکل آگے برج تک جو انڈر پاس کے اوپر برج ہے ادھر تک یہ مارکنگ ہوئی ہے. اور یہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ جو اسپرے ہے لوگ کا یہ آلریڈی ہو چکا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے تک. اور الیکٹرک پول بھی لگ چکا ہے اور یہ پورا کام آگے تک ریڈی کر رہے ہیں اور یہ تیاری شروع ہے انشاءاللہ اوپننگ سرمنی کی. تو یہ کام تھا. باقی انویسٹمنٹ کے لحاظ سے جو سی ڈی اے کے سیکٹر ہے I-14, I-15 اور I-16 یہ انڈر پاس جو ہے اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے ان سیکٹروں کی ویلیو بڑھ جاتی ہے اور ریٹ اوپر جا رہا ہے. تو آپ لوگوں نے لازمی انویسٹمنٹ کرنی ہے. میں نے پہلے مشورہ دیا, ابھی بھی دے رہا ہوں اور بہت ریزنیبل پرائس پر آپ لوگوں کو پلاٹ یا گھر ملے گا. تو ابھی اور اس کا پھر بعد میں جب یہ انڈر پاس یہ اس کی جو اوپننگ سرمنی ہو جائے اور ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے تو اس کے بعد جو ہے I-14, I-15 اور I-16 ان جو سی ڈی اے کے سیکٹر ہے ان سیکٹروں کا جمپ لگنے والا ہے. تو اگر آپ لوگ ہمارے تھرو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا موبائل نمبر ہے 0092 333 9459009. یہ میرا موبائل نمبر ہے اور اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں اور اس پر واٹس ایپ یا میسیج بھی کر سکتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام ہو چکا ہے. تو باقی آخر میں دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے جتنے بھی ویورز ہیں جنہوں نے
میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں, پھر آل کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے جا چلو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ, تھینک یو.